واما المقتضى فهو زياده على النص لا يتحقق معنى النص الا به كان النص اقتضاه ليصح في نفسه معناه مثاله في الشرعيات قوله انت طالق اچھا مولانا متعلقات نصوص ہم پڑھ رہے تھے عبارت النص اشارت النص دلالت النص گزر چکے آج ہم اقتضاء النص پڑھیں گے بھائی اقتضاء النص کہتے ہیں غیر مذکور کو مذکور ماننا تاکہ مذکور کیا ہو جائے صحیح ہو جائے یعنی کلام مذکور کی صحت کے لیے کہ صحیح ہونے کے لیے غیر مذکور کو مذکور ماننا بھائی مذکور ماننا مذکور ماننا اس لیے کہ وہ نص جو مذکور ہے اس کا معنی ہی صحیح نہیں بنتا جب تک اس غیر مذکور کو مانا نہ جائے اس کا معنی ہی صحیح نہیں بنتا جب تک اس غیر مذکور کو نہ مانا جائے تو نص ہوئی مقتضی تقاضا کرنے والی اور وہ غیر مذکور جس کو آپ نے مان لیا وہ کیا ہے مقتضا ہے یعنی جس کا نفس نے تقاضا کیا جس کا نفس نے تقاضا کیا تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْمُقْتَضَى مُقْتَضَى کیا ہے جس کا نفس نے تقاضا کیا اور نفس کیا ہوئی مقتضی ہوئی تقاضا کرنے والی وَأَمَّا الْمُقْتَضَى باقی مقتضا جو ہے فَهُوَ زِيَادَةٌ عَلَى النَّفْسِ وہ زیادتی ہے نفس پر لا يتحقق صفت ہے زیادتی کی وہ ایسی زیادتی ہے نص پر لا يتحقق معنى النص الا به کہ پایا ہی نہیں جا سکتا پایا جاتا کہ نص کا معنی پایا ہی نہیں جاتا الا به مگر اس کے ساتھ وہ غیر مذکور کا معنی جائے گا تو نص کا معنی بھی پایا جائے گا اگر وہ غیر مذکور کو نہ مانا جائے تو نص کا معنی بھی یعنی وہ غیر مذکور نہ مانے تو نص کا اس کو نہ مانے تو نص کا معنی بھی صحیح نہیں ہوتا کَأَنَّ النَّصَّ اقْتَضَاهُ گویا کہ نص نے اس کا تقاضا کیا ہے کیوں تقاضا کیا ہے لِيَصِحَّ فِي نَفْسِهِ مَعْنَاهُ فِي نَفْسِهِ اَي فِي ذَاتِهِ یا تاکہ فِي ذَاتِهِ نص کا معنی صحیح ہو جائے بھئی تاکہ صحیح ہو جائے فی ذاتِهِ کس کا معنی اس نص کا معنی صحیح ہو جائے سمجھ میں آیا بھئی اگر اس غیر مذکور کو آپ نہیں مانتے تو مذکور کا معنی بھی صحیح نہیں مانتا مثال اس کی جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں فَتَحْرِيرُ رَقَبَة کفارہ یمین وغیرہ میں اللہ کیا فرماتے ہیں کفارہ ظہار میں فَتَحْرِيرُ ایک گردن کا آزاد کرنا ہے اور گردن آزاد تب ہی ہو سکتی ہے جبکہ پہلے وہ مملوک ہو اگر مملوک ہی نہیں تو تحریر بھی نہیں لہذا رقبہ کے ساتھ کیا ماننا پڑے گا ہمیں مملوکہ فَتَحْرِيرُ رَقَبَةٍ مملوکتن اگر مملوکہ کے یہاں پر زیادتی نہ مانی جائے تو پھر تحریر رقبہ کا معنی صحیح بنتا ہے پھر تو یہ معنی ہی پایا نہیں جا سکتا تو دیکھا یہ مملوکہ کا تقاضا کس نے کیا نص ہی نے کیا تو نص ہوئی مقتضی اور یہ مملوکہ کی قید کا جو وصف کا یہ کیا ہوئی مقتضا ہوئی مولانا بات سمجھ میں آ رہی ہے مقتضا ہوئی مثالہو فی شرعیاتی مثال اس کی کس کے اندر بھئی شرعیات کے اندر بھئی شرعی مسائل میں اس کی مثال قولہو یہ قول ہے کسی خاوند کا جو اپنی بیوی سے کہے انتی طالقن انتی طالقن اب یہاں اس نے طالقن کا ذکر کیا تو طلاق والی ہے اور طالقن ہے کیا صفت ہے عورت کی کس کی صفت ہے عورت کو اس نے کہا تو طلاق والی ہے تو طلاق والی
فَإِنَّ هَذَا نَعْتُ الْمَرْأَةِ، اس لیے کہ یہ کیا ہے؟ عورت کی صفت ہے. إِلَّا أَنَّ النَّعْتَ يَقْتَضِي الْمَصْدَرَ، مگر صفت نعت جو ہے وہ تقاضا کرتی ہے مصدر کا. کس کا تقاضا کرتی ہے؟ مصدر کا تقاضا کرتی ہے. مصدر کہتے ہیں مولانا، آپ نے پڑھا ہے، حدث کو کہتے ہیں، حدث کو بھائی، یعنی وہ معنی جو قائم بالغیر ہو. مولانا قائم بال مصدر کا اپنا کوئی وجود نہیں، الگ سے مولانا یہ ایک وصف بنتا ہے کسی کا بھائی. کسی کا کیا بنتا ہے بھائی؟ زید ہے ضرب مثلا، زید ہے ضرب، تو پھر وہ ضرب بھی ہے جو زید نے لگائی. اگر زید نہیں تو ضرب بھی نہیں ہے بھائی. تو دیکھا، بغیر ذات کے، بغیر موصوف کے ضرب پائی جا سکتی ہے؟ نہیں. تو ضرب ایک مصدر ہے مولانا. تو اب یہاں پر دیکھیے مولانا، آپ نے، ایک شخص نے عورت سے کہا انت طالق، تو طلاق والی ہے. اور یہ طلاق والی کہنا تبھی ہو سکتا ہے صحیح جبکہ کیا ہو، پہلے طلاق مصدر پایا جائے. مثلا مثال سے بات واضح ہو جائے گی. آپ کسی شخص کو کہتے ہیں انت ضارب، انت، آپ بتائیے جب اگر ضرب ہوگی تو انت ضارب کہنا صحیح، اگر ضرب ہی نہ ہو تو پھر انت ضارب کہنا صحیح ہے؟ انت ضارب کہنا صحیح، تو انت ضارب تبھی صحیح ہو سکتا ہے جبکہ پہلے کیا ہو، ضرب ہو، یعنی مصدر پہلے پایا جائے، یعنی وہ وصف جو اس کے ساتھ قائم ہے. تو یہاں پر بھی انت طالق بھی انت ضارب کی طرح ہے، وصف کا صفت ذکر ہوئی ہمارا، تو طلاق والی ہے. اور یہ طلاق والی تبھی ہو سکتی ہے جب پہلے طلاق مصدر پایا جائے. طلاق ہوگی تو یہ بھی کیا ہے؟ طلاق والی ہے. طلاق ہی نہیں تو یہ بھی طلاق والی نہیں. تو یہاں تو انت طالق تو طلاق والی ہے، یہ تو جملہ خبریہ ہے، تو یہ پہلے کس کا تقاضا کرتا ہے مولانا؟ جی مصدر طلاق کا تقاضا کرتا ہے بھائی، طلاق کا. تو اس انت طالق یہ نفس ہوئی مولانا، اور اس نفس نے کس چیز کا تقاضا کیا؟ مصدر کا تقاضا کیا، پھر ہی انت طالق کہنا صحیح، ورنہ انت طالق کہنا صحیح، جیسے ضرب ہے تو انت ضارب کہنا صحیح، ورنہ اگر ضرب ہی نہیں ہے تو انت ضارب کہنا بھی صحیح نہیں. تو اپنے صحیح ہونے کے لیے اس نے پہلے مصدر کا تقاضا کیا، اگر وہ مصدر ہے تو یہ صحیح ہے، اگر مصدر ہی نہیں تو پھر یہ بھی صحیح، جیسے ضرب بھی نہیں تو انت ضارب کہنا بھی صحیح نہیں بھائی. تو کہتے ہیں مولانا دیکھیے بھائی، فَإِنَّ هَذَا نَعْتُ الْمَرْأَةِ، یہ عورت کی صفت ہے. إِلَّا أَنَّ النَّعْتَ يَقْتَضِي الْمَصْدَرَ، مگر نعت صفت جو ہے وہ تقاضا کرتی ہے مصدر کا، یعنی وہ معنی جو قائم بالغیر ہو. فَكَأَنَّ الْمَصْدَرَ مَوْجُودٌ بِطَرِيقِ الْاِقْتِضَاءِ، پس گویا کہ مصدر موجود ہے. کس طریقے پر؟ اقتضاء کے طریقے پر موجود ہے. یہ نعت اس کا تقاضا کرتی ہے، کر رہی ہے، اس کے بغیر اس کا معنی ہی صحیح نہیں بنتا. وَإِذَا قَالَ، اور یہ مثال ہے، اِذَا قَالَ، ایک شخص نے کہا دوسرے سے اَعْتِقْ عَبْدَكَ عَنِّي بِأَلْفِ دِرْحَمٍ، تو آزاد کر دے اپنے غلام کو میری طرف سے 1000 درہم کے بدلے میں. فَقَالَ، تو دوسرے نے کہا اَعْتَقْ، تو میں نے آزاد کر دیا. ایک شخص کے پاس غلام ہے، دوسرا اس کو کہتا ہے کہ اپنے غلام کو میری طرف سے 1000 درہم کے بدلے آزاد کر دے، دوسرا کیا کہتا ہے؟ میں نے آزاد کر دیا. یقع العتق عن الآمری، تو آزادی کس کی طرف سے واقع ہوگی؟ حکم دینے والے کی طرف سے. فیجب علیہ الالف، تو اس پر کتنے واجب ہو جائیں گے؟ 1000 واجب ہو جائیں گے. ولو کان الآمر نوا بہ الکفارہ یقع عما نوا، اور اگر حکم دینے والے نے نیت کی تھی کفارے کی تو واقع ہو جائے گا، آزادی واقع ہو جائے گی. عما، اس چیز کی طرف سے، نوا، جس کی اس نے کیا کی تھی، یعنی اس کفارے کی طرف سے جس کی اس نے نیت کی تھی، یہ آزادی واقع ہو جائے گی اور کفارہ ادا ہو جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ ایک شخص ہے، اس نے دوسرے کو کہا اپنے غلام کو میری طرف سے آزاد کر دے، اس نے کہا آزاد کر دیا، اور اس نے کس کی نیت کی تھی؟ کفارے کی.
تو اب یہ حکم دینے والے کی طرف سے آزاد ہوا ہے، لہذا کفارہ بھی ادا ہو گیا، اور چونکہ اس کی طرف سے آزاد ہوا ہے لہذا اس کو اب بدلے میں کیا دینے پڑیں گے؟ 1000 درہم دینا پڑیں گے، بھائی درہم دینا پڑیں گے۔ یہ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ یہاں اس نے کہا اعتق عبدک عنی، اپنے غلام کو کس کی طرف سے آزاد کر؟ میری طرف سے آزاد کر، اور یہ تو مالک نہیں ہے، مالک تو دوسرا ہے، تو اس کی طرف سے غلام آزاد نہیں ہو سکتا تھا، تو لہذا اب اس کو پہلے مالک بنانا پڑے گا۔ کیا بنانا پڑے گا؟ یوں سمجھو کہ دراصل جب اس نے کہا نا اعتق عبدک عنی، تو اپنا غلام میری طرف سے کتنے میں آزاد کر دے؟ 1000 کے بدلے میں۔ گویا اس نے یوں کہا ہے بیعہو منی بالفن، اپنے غلام کو مجھ پر بیچ دے 1000 کے بدلے، ثم کن وکیلی بالاعتاق، پھر تو کیا بن جا؟ میرا وکیل بالاعتاق بن جا، فَآتِقْهُ عَنِّي، پھر اس کو کیا کر دیں؟ میری طرف سے۔ اس کا اس نے کلام نے تقاضا کیا بھائی، اس نے کہا تو دراصل یہ ہے میری طرف سے اپنے غلام کو آزاد کر دے 1000 کے بدلے، لیکن اس کا قول نے کس بات کا تقاضا کیا؟ کہ کیا معنی ہے اس کے کلام کا؟ تو اپنے بیچ دے اپنے غلام کو مجھ پر، پھر میری طرف سے وکیل بن جا، پھر میری طرف سے وکیل بن کر اس غلام کو کیا کر دے؟ آزاد کر دے، آزاد کر دے۔ اور دوسرے نے گویا اس نے کہا آتق، تو میں نے کیا کیا؟ گویا اس نے یوں کہا بیعت من کا بِالفِ درہمین، میں نے تجھ پر بیچ دیا کتنے میں؟ 1000 درہم میں، ثم صرتُ وکیلک بالاعتاق، پھر میں کیا بن گیا؟ تیرا وکیل بالاعتاق بن گیا، فَأَعْتَقْتُ مِن جَانِبِكَ، پھر میں نے کیا کر دیا؟ تیری جانب سے آزاد کر دیا، آزاد کر دیا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس کے کلام نے بیعہو انی بیالفن ثم کن وکیلی بالاعتاق فاتق انی، اس کا تقاضا کیا، اور آتق نے کس چیز کا تقاضا کیا؟ میں نے بیچ دیا اور پھر تمہارا وکیل بن گیا، اور پھر میں نے تمہاری طرف سے کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا۔ بھئی انہوں نے اس کا تقاضا کیسے کیا، کیسے آپ نے ثابت کیا؟ کہتے ہیں دراصل جب پہلے نے کہا نا اعتق عبدک عنی، تو کیا کر؟ میری طرف سے غلام کو، اس نے عنی کہا میری طرف سے آزاد کر، اور حالانکہ یہ تو مالک نہیں ہے، مالک تو دوسرا ہے۔ اب لازمی بات ہے اس کے لیے پہلے ملکیت کو ثابت کرنا پڑے گا، اور ملکیت کو ثابت کریں گے ہم بیع کے ذریعے۔ بھئی سوال، بیع کے ذریعے کیوں ثابت کرتے ہو؟ ہبا وغیرہ کسی اور صورت سے کیوں نہیں ثابت کرتے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ بِالفِ درہمین بھی تو ساتھ اس نے کہا ہے، بِالفِ درہمین کس پر دلالت کر رہا ہے؟ عوض پر دلالت کر رہا ہے، اور تملیک العین بالعوض یہ کیا کہلاتی ہے؟ بیع کہلاتی ہے۔ کیا کہلاتی ہے؟ کسی چیز کا دوسرے کو مالک بنانا عوض کے ساتھ، یہ کیا کہلاتی ہے؟ بیع کہلاتی ہے۔ تو تملیکات مولانا چار ہیں، وہ بھی یاد رکھیں، تملیک العین بالعوض یا تملیک العین بلا عوض۔ تملیک العین بالعوض ہو تو یہ کیا ہے؟ بیع، اور تملیک العین بلا عوض ہو تو یہ کیا ہے؟ یہ ہبا کہلاتا ہے، اور تملیک المنفعہ بلا عوض ہو تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ اعارہ۔ صرف نفع کا مالک کسی کو بنائیں بھائی بغیر عوض کے تو یہ کیا ہے؟ اعارہ۔ اور اگر تملیک المنفعہ بالعوض ہو تو یہ کیا ہے؟ اجارہ۔ کہ نفع کا مالک کسی چیز کا دوسرے کو بنائیں تو عوض کے ساتھ یہ اجارہ ہے۔ اب یہاں پر اس نے بِالفِ درہمین کہا، عوض ذکر کر دیا، اور عوض جس کس کے اندر آیا کرتا ہے؟ بے کے اندر۔ تو اقتضاءً ہمیں کیا ثابت کرنا پڑے گی؟ بے۔ تو اقتضاءً بے ثابت ہو گئی مولانا۔ کیا ثابت ہو گئی؟ اقتضاءً بے ثابت ہو گئی بھئی۔ اچھا، اقتضاءً، تو بھئی اقتضاءً بے ثابت ہوئی، اور جی اقتضاءً بے، پھر جب اقتضاءً بے ثابت ہو گئی یہ کیا بن گیا مولانا؟ مالک بن گیا۔ کیا بن گیا؟ یہ امر دینے والا مالک بن گیا۔
جب مالک بن گیا تو آپ اعطاء کون کر رہا ہے؟ دوسرا، اعطاء تو وہ پہلے والا کر رہا ہے اور مالک تو یہ بن گیا، اور دوسرا جب یہ مالک بن گیا تو پہلا اس کا اعطاء اس کو آزاد نہیں کر سکتا، جب نہیں کر سکتا کیونکہ اعطاء تو یا تو مالک کی طرف سے ہوتا ہے یا اس کے وکیل یا نائب وغیرہ کی طرف سے ہوتا ہے، تو پھر ہمیں یہاں توکیل کو بھی اقتضاءً ثابت کرنا پڑا۔ کس چیز کو؟ توکیل کو، کہ اس کو وکیل بنا دیا اس نے کہ تو میرا وکیل بن جا اور پھر میری طرف سے کیا کر دے، آزاد کر دے۔ تو یہاں اقتضاءً بیع کو بھی ثابت کرنا پڑا اور اقتضاءً توکیل کو بھی ثابت کرنا پڑا۔ بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی وَذَلِكَ لِأَنَّ قَوْلَهُ أَعْتِقْهُ عَنِّي بِأَلْفِ دِرْحَمٍ، اس لیے کہ مولانا حکم دینے والے کا یہ کہنا أَعْتِقْهُ عَنِّي بِأَلْفِ دِرْحَمٍ کہ میری طرف سے آزاد کر دے 1000 درہم کے بدلے، يَقْتَزِي وہ تقاضہ کرتا ہے، مَعْنَا قَوْلِهِ کہ اس کے قول کا کیا معنی ہے، بِعْهُ عَنِّي بِأَلْفٍ بیچ دے، بیعہو منی ہونا چاہیے، مولانا یہ بیع کا صلہ من آیا کرتا ہے لیکن عن بمانے من کے پھر ہم لے لیں گے، عن بمانے من کے، بیعہو عنی بی الفن، اے بیعہو منی بی الفن، بیچ دے تو اس کو مجھ پر بی الفن 1000 کے بدلے، ثم کن وکیلی بالاعتاق کہ تو میرا وکیل بن جا، وکیل بالاعتاق بن جا، فَآتِقْهُ عَنِّي پھر اس کو تو آزاد کر دے میری طرف سے، فَيَثْبُتُ الْبَعُ بِطَرِيقِ الْاِقْتِزَائِ تو بے ثابت ہو جائے گی کس طریقے پر، اقتضاء کے طریقے پر۔ تو جب مولانا پھر اشکال ہوتا ہے کہ قبول کدھر ہے، بھئی قبول بھی تو ہونا چاہیے، بے تو ایجاب و قبول کا نام ہے، یہاں تو کوئی قبول وغیرہ ہی نہیں ہے، تو بے کیسے منعقد ہو گئی؟ تو جواب دینے لگے ہیں آگے ماتین ہی کہ بھئی یہ بے ہم نے اقتضاءً ثابت کی ہے، اور جب بے اقتضاءً ثابت ہوئی تو ایجاب و قبول بھی کیسے ثابت ہوئے، اقتضاءً ثابت ہوں گے مولانا، کیونکہ بے کے یہ ارکان ہیں، بے ایجاب و قبول ہے تو بے ہے، ایجاب و قبول نہیں تو بے بھی نہیں، تو جب بے ثابت ہوئی تو لازمی بات ہے اس کی ارکان بھی کیا ہو گئے، کیونکہ وہ نام ہی ایجاب و قبول کا ہے۔ تو کہتے ہیں فَيَثْبُتُ الْقَبُولُ، جیسے بے اقتضاءً ثابت ہوئی ہے، فَيَثْبُتُ الْقَبُولُ كَذَلِكَ تو قبول بھی اسی طرح ثابت ہوگا، لِأَنَّهُ رُكْنٌ فِي بَابِ الْبَعِ اس لیے کہ وہ رکن ہے، کس میں، باب البیع کے اندر، بیع کے اندر۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ حاشیہ 2 اور 3 کو تفصیل کے ساتھ یہ پورا مسئلہ ان میں ذکر ہے، جس طریقے پر میں نے ذکر کیا یہ بھی دیکھ دیجئے گا بھائی۔ وَلِهَذَا قَالَ أَبُو يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى إِذَا قَالَ أَعْتِقْ عَبْدَكَ عَنِّي بِغَيْرِ شَيْءٍ، اسی بنا پر امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں اذا قال، جب ایک آدمی نے کہا دوسرے سے اعتق عبدک عنی بغیر شئین، اپنے غلام کو آزاد کر دے میری طرف سے بغیر کسی، بھئی اوپر تھا بالف درہم، نیچے بھی بیعائی نہیں، وہی عبارت ہے بس بغیر شئین، بغیر کسی چیز کے بدلے میں، اور بغیر کسی چیز کے بدلے میں اب کسی کو مالک بنایا جائے وہ کیا کہلاتا ہے، ہبا کہلاتا ہے، تو اوپر بیع تھی تو یہاں کیا ثابت ہوگا، اقتضاءً ہبا ثابت ہوگا۔ تو کہتے ہیں جب یہ کہا فقال اعتقت، دوسرے نے کہا میں نے آزاد کر دیا، کہتے ہیں یقع العتق عن العامر، تو عتق کس کی طرف سے واقع ہوگا، حکم دینے والے کی طرف سے ہوگا، ویکون ھذا مقتضیا للہبۃ، اور یہ مولانا اس کا قول تقاضا کرنے والا ہے ہبا کا، والتوکیل، اور کس چیز کا، توکیل کا بھی، کیونکہ جب ہبا پایا گیا تو دوسرا پھر آزاد نہیں کر سکتا تو توکیل بھی ماننا پڑے گی۔ وَلَا يُحْتَاجُ فِيهِ إِلَى الْقَبْضِ، اور اس میں کہتے ہیں بھئی قبضے کا بھی محتاج نہیں ہے بھئی، یاد رکھو ہبا کے اندر قبضہ شرط ہے بھئی، قبضہ کیا ہے، ہبا تام نہیں ہوتا جب تک قبضہ نہ پایا جائے، سمجھ میں آیا؟ تو ثبوت ہبا تو ویسے ہو جائے گا لیکن بقائے ہبا نہیں، بقائے ہبا نہیں بھئی، قبضہ ہے تو ہبا ہوا تام ہو گیا، نہیں تو ہبا ہی نہیں ختم ہو۔
ولا يحتاج فيه الى القبض، اور اس میں قبضے کا بھی محتاج نہیں، کیونکہ ہبہ کے اندر کیا شرط تھا بھائی، کیا شرط تھی بھائی؟ قبضہ شرط. تو سوال پیدا ہوتا ہے یہاں تو قبضہ نہیں پایا گیا، تو وہ کیا کہتے ہیں بھائی، یہ جیسے بیع کے اندر ہم نے قبول کو اقتضاءً ثابت کیا تھا، یہاں پر قبضے کو بھی کس طریقے پر ثابت کریں گے؟ اقتضاءً ثابت کریں گے. ولا يحتاج فيه الى القبض، اور اس میں قبضے کی احتیاج نہیں ہے. لانه بمنزله القبول في باب البيع، اس لیے کہ وہ کس درجے میں ہے؟ قبول کے درجے میں ہے. فی باب البیع، کس کے اندر؟ باب البیع. جیسے قبول باب البیع کے اندر ہے، یہ ہبہ کے اندر قبضہ بھی اسی درجے میں ہے. جیسے قبول کس کے اندر ہے؟ باب البیع. اسی طرح ہبہ کے اندر قبضہ بھی. جی جی. ولیکن یہاں سے رد کر رہے ہیں امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا طرفین، فرماتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ کہ بھئی وہاں تو ہم نے اقتضاءً قبول کو ثابت کیا تھا، اس لیے کہ وہاں پر قبول رکن ہے بیع کا. قبول ہے تو بیع ہے، قبول نہیں تو بیع بھی، کیونکہ بیع تو نام ہی اس ایجاب و قبول کا ہے، تو یہ اس کے رکن ہے. تو وہاں اقتضاءً جب بیع کو ثابت کیا تو قبول کو بھی کیا کرنا پڑے گا؟ اقتضاءً ماننا پڑے گا، اور اس کے سوا چارہ ہی نہیں ہے. جبکہ یہاں پر ہبہ ہے مولانا، اور ہبہ کے اندر قبضہ جو ہے وہ اس ہبہ کا رکن نہیں ہے بلکہ اس کے لیے شرط ہے، تو ہبہ کے ثبوت سے قبضے کا ثبوت نہیں ہو سکتا. وہاں بیع کے اندر تو بیع کے ثبوت سے کس کا ثبوت آ جائے گا؟ قبول کا بھی ثبوت آ جائے گا، لیکن ہبہ کے اندر تو قبضہ ایک الگ چیز ہے، شرط ہے اس کے لیے، تو ہبہ کے ثبوت سے قبضے کا ثبوت. لہذا آپ کو اس مسئلے کو اس پر قیاس کرنا صحیح نہیں بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ مسئلہ بھی اسی مسئلے کی طرح ہے، جیسے وہاں بے اقتضاءً ثابت ہوئی تھی، توکیل اقتضاءً ثابت ہوئی تھی، اور حکم دینے والے کی طرف سے غلام آزاد ہو گیا تھا، اور اگر اس نے کفارے کی نیت کی تھی تو اس کی طرف سے کفارہ بھی کیا ہوا؟ ادا ہو گیا. جبکہ طرفین فرماتے ہیں کہ نہیں، یہ مسئلہ اس مسئلے کی طرح نہیں ہے. وہاں یہاں پر جو ہے ہبہ کے اندر قبضہ شرط ہے، اور یہاں پر قبضہ نہیں پایا گیا، لہٰذا یہ حکم دینے والے کی طرف سے غلام آزاد نہیں ہوگا، بلکہ کس کی طرف سے؟ جو اصل پہلے سے مالک تھا اسی کی طرف سے آزاد ہوگا. جب اس کی طرف سے آزاد ہے تو اگر اس نے کفارے کی نیت کی ہے تو اس کا کفارہ بھی ادا، جب اس کی طرف سے غلام ہی نہیں آزاد ہوا تو اس کی طرف سے کفارہ بھی ادا نہیں ہوا. سمجھ میں آئی بات؟ ولیکننا نقول، ہم کہتے ہیں القبول رکن فی باب البیع، کہ قبول جو ہے رکن ہے بیع کے باب میں. فاذا اثبتنا البیع، جب ہم نے بیع کو ثابت کر دیا اقتضاءً، اثبتنا القبول ضرورتا، تو اس قبول کو بھی ہم نے ثابت کر دیا ضرورت کی بنا پر، کیونکہ اس کے بغیر تو بیع نہیں ہو سکتی. بخلاف القبض فی باب الہبہ، بخلاف قبضے کے باب الہبہ کے اندر. فَإِنَّهُ لَيْسَ بِرُكْنٍ فِي الْحِبَةِ، اس لیے کہ وہ ہبہ کے اندر رکن نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ شرط ہے. اور شرط شے کیا ہوتی ہے؟ شے سے خارج. تو شے کے ثبوت سے شرط کا ثبوت نہیں ہو سکتا. تو یہ رکن نہیں ہے ہبہ کے اندر. لِيَكُونَ الْحُكْمُ بِالْحِبَةِ بِطَرِيقِ الْاِقْتِزَائِ حُكْمًا بِالْقَبْضِ. یہ ترجمہ یہاں ذرا مشکل ہے، ترجمہ غور سے سننا بھائی. تو یہ رکن نہیں ہے ہبہ کے اندر. لیکون الحکم بالہبتی، کہ حکم بالہبہ و حکم بالقبض بھی ہو جائے، یعنی ہبہ کا حکم لگانا یا قبضے کا حکم لگانا نہیں ہو سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وہ ہبہ بطریق الاقتضائی، جو کس طریقے پر آیا ہے؟ اقتضاء کے طریقے پر بھائی. معنی سمجھ میں آ رہا ہے؟ لیکون الحکم بالہبتی بطریق الاقتضائی، تاکہ وہ ہبہ جو اقتضاء کے طریقے پر ہے اس کا حکم وہ کیا ہو جائے؟ حکم بالقبض بھی ہو جائے. حکم بالہبہ کیا ہو جائے؟ حکم بال. تو یہ رکن ہی نہیں ہے ہبہ میں کہ حکم بالہبہ حکم بالقبض بھی ہو جائے. ترجمہ سمجھ میں آئے؟
درمیان میں ہیبہ کی بارے میں بتلایا کہ ہیبہ کس طریقے سے ثابت ہے، بطریق الاقتضاء، تو یہ ہیبہ کے اندر رکن نہیں ہے، تاکہ حکم اس ہیبہ کا جو طریق الاقتضاء کے طریقے سے ثابت ہے وہ حکم بالقبض بھی ہو جائے. جی یہاں تک بات سب کو سمجھ میں آئی بھائی؟ وحکم المقتضى انه يثبت بطريق الضروره فيقدر بقدر الضروره. مقتضى کا حکم یہ ہے مولانا کہ یہ ثابت ہوتا ہے ضرورت کے طریقے پر. اس کلام کے صحیح کرنے کے لیے ہمیں اس کی ضرورت پڑتی ہے. فيقدر بقدر الضروره، تو مقدر بھی ہوگا کتنا فرض کیا جائے گا، بقدر ضرورت ہی مقدر نکالا جائے گا، فرض کیا جائے گا، بقدر ضرورت ہی فرض کیا جائے گا. کیا بات ہوئی بھائی؟ مقتضا کا حکم کیا ہے کہ اس کو ثابت کیا کس بنا پر؟ فیقدر بقدر ضرورتی، تو ضرورت کے بقدر ہی فرض کیا جائے گا، ضرورت سے زائد نہیں. جب یہ ضرورت کے بقدر فرض کیا گیا، معلوم ہوا اس کے اندر عموم نہیں. معلوم کیا ہوا؟ اس کے اندر عموم نہیں، صرف ضرورت کے بقدر ہم نے فرض کیا ہے تو اس میں عموم نہیں ہوتا. ولہذا قلنا، اور اسی بنا پر ہم کہتے ہیں، اذا قال، جب کہا خاوند نے بیوی سے، انت طالق، تو طلاق والی ہے، ونوا به الثلاثه، اور نیت کتنے کی کی؟ تین کی کی اس نے، اس سے لا یصح، صحیح نہیں. کتنی واقع ہوں گی؟ ایک ہی ہوگی. کیوں؟ کیونکہ یہاں انت طالقن کہا، اور انت طالقن، طالقن صفت ہے عورت کی، تو طلاق والی ہے، اور صفت تقاضا کرتی ہے کس کا؟ مصدر کا. سمجھ میں آیا بھائی؟ مصدر کا. تو اور تو طلاق ہونا، طلاق پائی جائے گی، طلاق کو کیا کیا جائے گا؟ مصدر کو کس طریقے پر؟ اقتضاءً ثابت کیا جائے گا. اور ضرورت ایک سے پوری ہو رہی ہے، تین کی ضرورت نہیں. بھائی اقتضاء کو، مقتضا کو ہم نے کس طریقے پر ثابت کیا ہے؟ ضرورت کے. اور ضرورت کتنے سے پوری ہو رہی ہے؟ ایک سے پوری ہو رہی ہے. لہذا اب ایک ہی طلاق واقع ہوگی، تین کی نیت کی تو تین واقع. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ولہذا قلنا، اسی بنا پر ہم کہتے ہیں، اذا قال انت طالقن، کہا، ونوا به الثلاث، اور خاون نے نیت کی اس سے تین، کی لا یصح، یہ صحیح نہیں، لان طلاق یقدر مذکورا بطریق الاقتضاء، اس لیے کہ طلاق کو مقدر فرض کیا گیا ہے مذکور. طلاق کو کیا فرض کیا گیا ہے؟ مذکور فرض کیا گیا ہے، بطریق الاقتضاء، اقتضاء کے طریقے پر. فیقدر بقدر ضرورت، تو اس کو فرض کیا جائے گا بقدر ضرورت ہی. والضرورت ترتفع بالواحد، اور ضرورت اٹھ جاتی ہے مولانا کس کے ساتھ؟ ایک ہی کے ساتھ. فیقدر مذکورا فی حق الواحد، تو اس کو فرض کیا جائے گا مذکور کتنے کے حق میں؟ ایک ہی کے حق میں. بھائی ایک سے ضرورت پوری ہو گئی تو ایک سے زائد فرض کرنے کی ضرورت نہیں. وَعَلَى هَذَا يُخَرَّجُ، اور اسی پر یہ حکم بھی نکالا جائے گا، فی قولِ خاوند کے اس قول میں، ان اکلتو. مثلا خاوند نے بیوی سے کہا، ان اکلتو فانتی طالقن، اگر میں نے کھایا تو تجھے طلاق. یا کہتا ہے ان اکلتی فانتی طالقن، اگر تُو نے کھایا تو تجھے طلاق. طلاق اب مولانا خاوند نے عقل ذکر کیا، اور عقل بغیر معقول کے ہو سکتا ہے؟ کوئی جب تک کھانے والی چیز نہ پائی جائے عقل پایا جا سکتا ہے؟ نہیں. تو لہذا کوئی بھی معقول یہاں کیا کیا جائے گا؟ فرد مطلق اس کا مقدر بھائی مانا جائے گا. بھائی کوئی بھی معقول کھا لے، کوئی بھی طعام وہ کھا لے، اگر کہا تھا ان عقل تو، تو اگر خاوند نے اپنا بیان کیا تو خاوند کوئی بھی چیز کھا لے گا، بی بی کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق. یا اس نے اگر کہا تھا ان عقل تھی، بی بی کی طرف نسبت کی، تو بی بی کوئی بھی چیز کھا لے گی، فوراً اس کو کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہو جائے گی. طلاق ہو جائے گی.
سمجھ میں آیا؟ اگر وہ کہتا ہے نہیں میں نے تو نیت کی تھی کہ اگر اس نے کڑائی کھائی تو پھر اس کو کیا ہے طلاق، دال کھاتی رہی اس پہ گزارا کرتی رہی تو اس کو طلاق نہیں بھائی نہیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ تخصیص کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں تخصیص کر رہے ہیں، اور تخصیص وہاں آیا کرتی ہے جہاں عموم ہو، اور یہاں تو عموم ہے ہی نہیں کیونکہ کیا ہے المقتضی یقدر بقدر ضرورت. سمجھ میں آیا مسئلہ؟ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ وعلی ھذا یخرج الحکم فی قولہ ان اکلت، اور اسی پر نکالا جائے گا حکم مولانا خامن کے اس قول کے اندر ان اکلت، آگے پورا جزا کیا ہے فانتی طالق یا وغیرہ جو بھی، ونوا بہ طعاما دون طعام، اور نیت کی اس نے کسی ایک کھانے کی نہ کہ دوسرے کی، یعنی کسی خاص کھانے کی نیت کر لی مولانا، کسی عام دوسرے کھانوں کی نیت نہیں کی، یہ نیت کرنا اس کا صحیح نہیں، جو بھی کھانا کھا لے وہ طلاق ہو جائے گی. لِأَنَّ الْأَقْلَ يَقْتَزِي طَعَامًا، اس لئے کہ عقل کس چیز کا تقاضی کرتا ہے طعام، کوئی معقول ہونا چاہیے، کوئی چیز ہو بھئی. فَقَانَ ذَلِكَ ثَابِتًا بِطَرِقِ الْاِقْتِزَائِ، تو یہ معقول کس طریقے پر ثابت ہوا؟ اقتضاء کے طریقے. فَيُقَدَّرُ بِقَدْرِ ضَرُورَتِ، تو اس کو مقدر مانا جائے گا بقدر ضرورت ہی. وَالضَّرُورَتُ تَرْتَفِعُ بِالْفَرْدِ الْمُطْلَقِ، اور ضرورت پوری ہو جاتی ہے، اٹھ جاتی ہے کس کے ساتھ بھئی؟ ایک کسی بھی فرد مطلق کے ساتھ، کوئی بھی معقول پایا جائے. وَلَا تَخْصِيصَ فِي الْفَرْدِ الْمُطْلَقِ، اور فرد مطلق کے اندر کوئی تخصیص نہیں. لِأَنَّ التَّخْصِيصَ يَعْتَمِدُ الْعُمُومَ، کیونکہ تخصیص کا اعتماد کس پر ہوتا ہے؟ عموم پر. تخصیص وہاں آتی ہے جہاں عموم ہو، اور یہاں تو مقتضی کے اندر عموم ہی نہیں، وہ تو کیا ہے مقدر ہے بقدر ضرورت ہی، تو اس میں عموم ہی نہیں، جب عموم نہیں تو تخصیص بھی نہیں ہو سکتی، لہذا کوئی بھی چیز کھائے طلاق ہو جائے. صورت مسئلہ سب کو سمجھ میں آگئے؟ وَلَوْ قَالَ بَعْدَ الدُّخُولِ اَعْتَدِّي، اور اسی طرح اگر خامن نے بیوی سے کہا بَعْدَ الدُّخُولِ بَئِ، صحبت کے بعد کہا اس نے بھئی، کیا کہا؟ اَعْتَدِّي، تو شمار کر. کیا کہا؟ اچھا یاد رکھو بھئی، یہ اَعْتَدِّي کنایا ہے طلاق میں بھئی، کیا ہے؟ کنایا ہے. اَعْتَدِّي، اعتدی کا معنی ہے تو شمار کر، تو شمار کر، تو کنایا بھی اسی کو کہتے ہیں جس کی مراد پوشیدہ ہو، یعنی جس میں اور بھی احتمال ہوں، تو یہاں پر بھی مولانا طلاق کا بھی احتمال ہے اور غیر طلاق کا بھی، کیونکہ معنی کیا ہے تو شمار کر. اب کس چیز کو شمار کر؟ یا تو اپنی عدت کو شمار کر، پھر تو یہ طلاق کے لیے کنایا کا ارادہ ہوگا، یا اس کا یہ معنی ہو سکتا ہے تو شمار کر، یعنی اللہ کی نعمتوں کو اپنے اوپر شمار کر، یا تو میرے احسانات کو اپنے اوپر شمار کر، یا تو میرے مال کو شمار کر، کئی احتمال آگئے یا نہیں آگئے بھئی، شمار کر، تو اس لیے یہ کنایا ہے، کنایا بھئی. سمجھ میں آیا؟ تو اگر خامن نے کہا بیوی سے دخول کے بعد اعتدی تو شمار کر، ونوا بہی طلاق، اور نیت کی اس سے طلاق کی، فیقع الطلاق، تو اس سے کیا واقع ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے گی بھئی. تو اعتدی کا معنی ہے تو شمار کر. یہ مولانا کنایات میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ اعتدی کنایات میں سے ہے، کنایات میں سے، اور تمام کنایات سے طلاق بائن ہوا کرتی ہے، سوائے تین کنایات ہیں بھئی، تین کنایات ہیں بھئی، ان میں سے ایک اعتدی بھی ہے بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ اعتدی سے بھی کون سی طلاق واقع ہوا کرتی ہے؟ ہے کنایا، لیکن اس سے طلاق رجعی واقع ہوا کرتی ہے، اس پر نص آئی ہے. سمجھ میں آیا بھئی؟ نص بھئی، نص حدیث میں اس سے اعتدی، حضور نے اعتدی کہا تھا اپنی بعض ازواج سے، اور پھر رجوع فرما لیا تھا، معلوم ہوا کہ اس سے کون سی طلاق ہوا کرتی ہے؟ رجعی ہوتی، اگر بائن ہوتی پھر تو رجوع ہی نہ تھا بھئی. اچھا اب اعتدی،
بھئی یہ اعتدی سے طلاق ہے، یہ ہے تو کنایا، لیکن اس سے کون سی طلاق ہوتی ہے؟ رجعی ہوتی ہے. کیوں ہوتی ہے؟ آج آپ کو بتلائیں گے. بھئی دیکھیں، وَلَوْ قَالَ بَعْدَ الدُّخُولِ، اگر اس نے بیوی سے صحبت کے بعد کہا اعتدی، تو شمار کر، وَنَوَابِهِ الطَّلَاقَ، اور اس کے ساتھ نیت کی طلاق کی. سمجھ میں ہے کنایا، اور کنایا کے اندر آپ نے پڑھا ہے نیت کا ہونا یا کسی دلالت کا ہونا ضروری ہے، تو نیت مثلا کی نیت کی، فَيَقَعُ الطَّلَاقُ اقْتِضَاءً، تو طلاق کس طریقے پر واقع ہوگی؟ اقتضاء کے طریقے پر. کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْاِعْتِدَادَ يَقْتَضِي وُجُودَ الطَّلَاقِ. عدت کون گزارا کرتی ہے مولانا، بغیر طلاق والی یا طلاق والی؟ بھائی جب اس نے کہا عدت گزار، معلوم ہوا اس سے پہلے کیا ماننا پڑے گا؟ طلاق کو ماننا پڑے گا، ورنہ عدت گزارنے کی بات صحیح نہیں. لِأَنَّ الْاِعْتِدَادَ يَقْتَضِي وُجُودَ الطَّلَاقِ، اس لیے کہ عدت کا گزارنا وہ تقاضا کرتا ہے طلاق کے پائے جانے کا. فَيُقَدَّرُ الطَّلَاقُ مَوْجُودًا ضَرُورَةً، لہذا مقدر مانا جائے گا طلاق کو، فرض کیا جائے گا طلاق کو موجودًا، کہ وہ کیا ہے؟ موجود فرض کیا جائے گا طلاق کو. ضرورتًا، کس بنا پر؟ ضرورت کی بنا پر. اچھا ٹھیک ہے بھئی، طلاق تو واقع ہو گئی، لیکن کون سی طلاق واقع ہوئی؟ رجعی. طلاق بائن واقع ہے. کیوں؟ اس لیے کہ بائن ایک وصف زائد ہے. کیا ہے وصف زائد ہے؟ اور ضرورت ہماری طلاق سے پوری ہو رہی ہے، تو وصف اور ضرورت تو وصف زائد کو ثابت نہیں کیا جائے گا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی؟ تو وصف زائد. وَلِهَادَا كَانَ الْوَاقِعُ بِهِ رَجْعِيًا، لہذا اس کے ذریعے واقع جو ہوگی طلاق و رجعی ہوگی. لِأَنَّ صِفَةَ الْبَيْنُونَتِ زَائِدَةٌ عَلَى قَدْرِ الضَّرُورَتِ، اس لیے کہ بینونت جدا ہو، بینونت کی صفت وہ زائد ہے، عَلَى قَدْرِ الضَّرُورَتِ، ضرورت کے مقدار سے کیا ہے؟ ضرورت کی مقدار سے زائد ہے. جب طلاق سے ہماری ضرورت پوری ہو رہی ہے، طلاق سے کیا آ جائے گی؟ فوراً عدت آ جائے گی. تو ایک وصف زائد کی طلاق، بائن کا وصف زیادہ فرض کرنے کی ضرورت نہیں. فلا یثبت بطریق الاقتضائی، لہذا یہ بینونت کی صفت ثابت نہیں ہوگی اقتضاء کے طریقے پر. ولا یقع الا واحد، اور نہیں واقع ہوگی مگر ایک ہی، لما ذکرنا، اس وجہ سے جو ہم نے ذکر کی بھئی، کہ ایک ہی واقع ہوگی، کیونکہ ایک ہی طلاق سے کیا ہوگی؟ ضرورت پوری ہو گئی، اور بینونت کی صفت بھی زائد ہے، اس کی بھی ضرورت نہیں. اور مقتضا تو کیا ہوتا ہے؟ یقدر بقدر ضرورت بھئی، بقدر ضرورت مقدر مانا جاتا ہے بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟ اور دیکھئے متن میں وَلَوْ قَالَ بَعْدَ الدُّخُولِ اَعْتَدِّي، دخول کے بعد اس نے کہا ہے مولانا، جماع کے بعد کہا ہے عدت گزار، اس لیے کہ اگر صحبت سے پہلے اس نے کہا اعتدی، تو اس صورت میں اس سے طلاق بائن ہوگی. سمجھ میں آیا؟ وہ عورت جس سے نکاح تو ہو گیا ہو آدمی کا، لیکن ابھی ملاقات نہیں ہوئی، تو اس کو طلاق دی جائے تو فوراً طلاق بائن ہوا کرتی ہے. کیا ہوا کرتی ہے؟ طلاق بائن، اس میں تو رجعی ہے ہی نہیں. کیوں بھئی؟ اس لیے کہ طلاق کے بعد عدت گزارنا پڑتی ہے، اور عدت کے اندر رجوع کیا جا سکتا ہے. اور عدت کیوں گزارنا پڑتی ہے؟ کیونکہ خاوند اس سے ملاقات کر چکا ہے، تو شاید کہ یہ حاملہ نہ ہو. شاید کیا ہو؟ یہ حاملہ، اور اس سے تو خاوند نے ملاقات ہی نہیں کی. جب ملاقات ہی نہیں کی تو ہاں عدت بھی نہیں، جب عدت نہیں ہے تو فوراً طلاق ہوتے ہی وہ کیا ہو جائے گی؟ بائن. دوسری عورت کو تو طلاق رجعی دو، تو عدت کے پورا ہونے کے بعد کیا ہو جائے گی؟ طلاق ہے، پہلے تو پھر بائن ہو جائے گی، لیکن یہاں پر عدت ہے ہی نہیں، لہذا طلاق ہوتے ہی فوراً کیا ہو جائے گی؟ بائن ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آئی؟ لہذا بعد الدخول کی قید لگائی مولانا، کیونکہ اگر قبل الدخول ہو تو اعتدی سے طلاق واقع ہوگی، لیکن کون سی ہو جائے گی؟ بائن واقع ہوگی، کیونکہ غیر مدخول بہا میں تو طلاق رجعی ہے ہی نہیں بھئی. سمجھ میں آیا بھئی؟
تو غیر مدخول بہا میں مولانا جو طلاق ہوگی یا تدی کہا تو وہ طلاق مجاز کے طریقے پر ہوگی، اقتضاء کے طریقے پر نہیں ہوگی، مجاز کے طریقے پر ہوگی. سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ وہاں اس پر عدت ہے غیر مدخول بہا پر، جب عدت ہے ہی نہیں تو وہاں اقتضاء کے طریقے پر طلاق بھی ثابت نہیں، بلکہ وہاں طلاق ثابت ہے مجازن، اس لیے کہ خاوند نے کہا عدت گزار، اور عدت یہ ہے مسبب، عدت کیوں آیا کرتی ہے، اس کا سبب کیا ہوتا ہے طلاق، تو یہاں خاوند مسبب بول رہا ہے اور مراد کیا ہے سبب ہے، تو مسبب بول کر سبب کا ارادہ کرنا یہ کیا کہلاتا ہے مجاز کہلاتا ہے. تو وہاں جو طلاق ثابت ہوگی کس طریقے پر ہوگی؟ مجاز کے طریقے پر ہوگی، اقتضاء کے طریقے پر نہیں ہوگی، تو وہاں بائن ہوگی طلاق. چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.